Mukhtar, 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 Mukhtar. چلانے کا ہنر رکھتا ہوں اور لہجے میں قیامت کا اثر رکھتا ہوں، ذکر حیدر کے لیے ہاتھ پہ سر رکھتا ہوں، قید میں رہ کے زمانے کی خبر رکھتا ہوں، پیرو حیدر کردار مجھے کہتے ہیں، میں ہوں آزاد تو مختار مجھے کہتے ہیں، دعائے ابا میرے ہونٹوں پہ ہمیشہ ہے سنائے ابا، جانتا ہوں مجھے حاصل ہے رضائے ابا، ہمتیں دیتا ہے مجھ کو بھی خدا ہے ابا، مسائس سارے زمانے میں کوئی شیر نہیں، میں ہوں مختار میرے نام میں بھی زیر نہیں، ایک دن گود میں حیدر نے اٹھایا تھا مجھے، پیار کر کر کے کلیجے سے لگایا تھا مجھے، واقعہ کرب و بلا کا بھی سنایا تھا مجھے، مقصد زیست میرا کیا ہے بتایا تھا مجھے، مقصد زیست میرا یہ ہے کہ بات نہ رہے، جو تمنا حسین ابن علی اس نے کہا، جس کی آغوش میں تہذیب پلی اس نے کہا، جس کو خالق سے امامت ہے ملی اس نے کہا، جس کے دادا بھی علی خود بھی علی اس نے کہا، میرے ہونٹوں کے تبسم کو جلا دے مختار، علم کامل کے لیے، علم کے قلزم کے لیے، اور قرآن امامت کے تکلم کے لیے، لب سجاد پہ ہلکے سے تبسم کے لیے، آسمانوں کی تنابوں کو ہلا سکتا ہوں، حرملا کیا ہے زمانے کو مٹا سکتا ہوں، جب کر لیا ظالم کو تو مختار چلا، مسکراتا ہوا سرور کا آزادار چلا، شور اٹھا کے غلام شہ ابرار چلا، سر لیے ہاتھ میں سیدھا سوئے بیمار چلا، بولے سجاد رسولوں نے بلا لی ہے، تجھ کو ماں فاطمہ زہرا نے دعا پرستار کے چہرے کا جلال، نقطہ با کے طرفدار کے چہرے کا جلال، شیر حیدر کے وفادار کے چہرے کا جلال، دیکھ کر حضرت مختار کے چہرے کا جلال، ایک سے دوسرا کہتا تھا کہ شامت آئی، بھاگو مختار کی صورت میں قیامت آئی، مختار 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 مختار، بولے مختار اسی کی
بھاگو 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 تمہیں دیتا ہوں اجازت بھاگو یہ تمہارے ہی بزرگوں کی ہے عادت بھاگو چاہے اس روز سے تم تا بقیامت بھاگو جس پہ لکھی ہے قضا سب کی وہ کرتاس ہوں میں بچ کے جاؤ گے کہاں بعد میں عباس ہوں میں اے شرر یہ بھی تو لکھ سارے وزیروں سے کہا سچ ہے صفدر یہی کل اپنے سفیروں سے کہا دیکھ کر نیزا و شمشیر امیروں سے کہا پڑھ کے مختار نے یہ اپنے مشیروں سے کہا اس کو جینے کا نہیں حق جو وفادار نہیں قتل کر دو اسے